जी दोस्तों, नौशहरा रेलवे स्टेशन की तरफ से अब हम रसालपुर की तरफ रवाना होने वाले हैं। जी दोस्तों, इस टाइम मैं मौजूद हूँ पाकिस्तान की सबसे बड़ी लोकोमोटर फैक्ट्री रसालपुर में। दोस्तों, ये वो फैक्ट्री है जहाँ पे नेम लोकोमोटर को मैन्युफैक्चर भी किया जाता है, रीहैबिलिटेट भी की जाती है और नई अपग्रेडेशन भी की जाती है यहाँ पे। फिर जी दोस्तों, यहाँ पर जो इस टाइम करंट प्रोजेक्ट चल रहा है वो AG30 को रीहैबिलिटेशन और उसकी अपग्रेडेशन की जा रही है। ले जी दोस्तों, अब इस कैब के अंदर लोको पायलट्स के लिए AC भी इंस्टॉल किए जा रहे हैं। तो 2 या 3 महीने बाद ये लोकोमोटिव आपको दोबारा से ट्रैक पे दौड़ते हुए नजर आएंगे इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्दी। जी दोस्तों, यहाँ पे जो करंट प्रोजेक्ट चल रहा है वो AG30 का चल रहा है। तो आए अब आपको इसके बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन देते हैं। जी दोस्तों, आज मौजूद हूँ मैं पाकिस्तान लोकोमोटिव फैक्ट्री रसालपुर में। कितनी खूबसूरत फैक्ट्री है जी। अभी इसके अंदर चलेंगे। ये मेन रोड है और यहाँ से मैं अगर आपको दिखाऊं तो ये जी ये जो लाइन है ये नौशहरा जंक्शन से निकल के तो मर्दान तक जाती है। दरगाही वाला रेलवे ट्रैक है। और ये जी रसालपुर फैक्ट्री जो आप मेरे सामने देख रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत फैक्ट्री है लोकोमोटिव। अभी चलते हैं इसके अंदर और आपको दिखाते हैं कि अंदर क्या क्या हो रहा है। क्या हो रहा है भाई, क्या हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका दोस्त आपका होस्ट मियां अज़हर महमूद एक दफ़ा फिर आपके साथ हाजिर खिदमत है। आज मैं मौजूद हूँ रसालपुर में और आपको दिखाने आया हूँ पाकिस्तान लोकोमोटिव फैक्ट्री रसालपुर। आप देख रहे हैं अज़हर ब्लॉग 007। तो दोस्तों, आज मौजूद हैं हम रसालपुर में। मेरे पीछे आप ये मोनोग्राम देख रहे हैं, बड़ा फेमस मोनोग्राम है। और आज हम विज़िट करेंगे यहाँ पे लोकोमोटिव फैक्ट्री में जो लोकोमोटिव बन रहे हैं, मतलब जो रिहेबिलिटेट हो रहे हैं या उनकी अपग्रेडेशन होती है, वो आपको दिखाएंगे और यहाँ पर इसकी हिस्ट्री बताएंगे, ये कब से बनी है और क्या इसका यहाँ पे क्या वर्किंग चलती रही है। क्योंकि 1993 में ये मार्ज़ वजूद में आई थी और बेनज़ीर भुट्टो साहब की वहाँ तख्ती लगी हुई है जिन्होंने इसका इफ्तिताह किया था। और आई थिंक उस वक्त जो रेलवे मिनिस्टर शायद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब थे या कोई, वो मुझे इतना पता नहीं था। तो दोस्तों आज आपको हम इसका ब्रीफली विज़िट करवाएंगे, एक एक चीज़ दिखाएंगे। जो ये इस टाइम जो यहाँ पर प्रोजेक्ट चल रहा है वो AG30 लोकोमोटिव का चल रहा है। 16 AG30 लोकोमोटिव यहाँ रिहेबिलिटेट भी किए जा रहे हैं और उनकी अपग्रेडेशन भी चल रही है। तो अभी हम अंदर जाएंगे इस फैक्ट्री के और आपको दिखाएंगे कि किस किस्म की रिहेबिलिटेशन चल रही है और क्या क्या उसमें अपग्रेडेशन हो रही है। ये है PLF पाकिस्तान लोकोमोटिव फैक्ट्री रसालपुर। ये जी इसका मेन गेट है और मैं बिल्कुल इसके सामने मौजूद हूँ। ये मोनोग्राम काफ़ी फेमस है, हर जगह आपको देखने को मिलेगा PLF का। और बड़ा ही खूबसूरत और जदीद निज़ाम है यहाँ लोकोमोटिव मैन्युफैक्चरिंग का भी, रिहेबिलिटेशन का भी। और जो रिपेयर्स यहाँ होती हैं, छोटे मोटे प्रोजेक्ट जो चलते रहते हैं इसके अलावा, रिहेबिलिटेशन के अलावा या मैन्युफैक्चरिंग, वो भी हम आपको दिखाएँगे। तो दोस्तों, यहाँ पे पाकिस्तान लोकोमोटिव फैक्ट्री रस्म इफ्तिताह मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ने जी ये किया था। ये इनकी तख्ती लगी हुई है। तो दोस्तों, बेनज़ीर भुट्टो साहबा ने इसका इफ्तिताह किया जी 6 दिसंबर 1993 को ये इसका इफ्तिताह हुआ था। और यहाँ पे उस वक्त काफ़ी लोकोमोटिव को मैन्युफैक्चर किया गया था। वो हम सारी हिस्ट्री अभी पूछेंगे अंदर जाके। मौजूद हूँ पाकिस्तान लोकोमोटिव फैक्ट्री रसालपुर में और इस टाइम आप मेरे पीछे ये लोगो भी देख रहे होंगे। तो यहाँ पे जो वर्क्स मैनेजर हैं, पहले हम करेंगे उनसे गुफ्तगू शुनूत और उसके बाद हम फैक्ट्री का विज़िट करेंगे पूरा। तो अभी मैं जा रहा हूँ जी, हामिद साहब हैं यहाँ पे वर्क्स मैनेजर, उनसे गुफ्तगू करने। तो चलते हैं जी अंदर और आपको दिखाते हैं हामिद साहब का रूम शूम भी और जहाँ वो बैठते हैं। तो फिर इंशाल्लाह ताला उनसे बातचीत भी करते हैं और अपने ब्लॉग का स्टार्ट भी
انہیں کی گفتگو سے کریں گے اور پھر ہم فیکٹری کو باقاعدہ وزٹ بھی کریں گے. تو بس ابھی میں پہنچ چکا ہوں اور آپ کو اندر سے دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں جی یہ مین روڈ ہے باہر ساتھ ہی ریلوے لائن جا رہا ہے, درگاہی والا جو ٹریک ہے. اور یہ جی ان کا آفس ہے, بڑا زبردست خوبصورت آفس ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہاں پہ ورکس مینیجر صاحب بیٹھتے ہیں. تو چلتے ہیں جی اندر اور آپ کو دکھاتے ہیں اور کوشش کریں گے کہ ان سے بات بھی ہو سکے. ماشاءاللہ کافی اچھا آفس ہے. اور یہ جی ورکس مینیجر صاحب کا روم ہے, حامد اسد صاحب ورکس مینیجر. تو ابھی ان سے جا کے ملتے ہیں اندر اور پھر آپ کو بتاتے ہیں. اچھا ایسا ہے کہ میں تھوڑا سا پہلے بریف بتا دوں جی ایل ایف کے سال کے حوالے سے جو ہے نا. تو یہ فیکٹری جو ہے یہ 1993 میں کمیشن ہوئی تھی جی. یہ فیکٹری بنی تھی جاپان گورنمنٹ کے تعاون سے. ٹھیک. تو 1993 میں یہاں پہ سب سے پہلے ہٹاچی لوکوموٹو PH-20 جو ہے وہ یہاں پہ سب سے پہلے لوکوموٹو جو ہے رول آؤٹ ہوا تھا. 95 میں جو ہے نا وہ رول آؤٹ ہوا تھا, 93 سے کمیشن ہونا شروع ہو گیا تھا. تو اس ٹائم جتنی بھی ساری مشینریز ہے وہ جاپان کی تعاون سے یہاں پہ انسٹال ہوئی تھی. اس فیکٹری کا کل رقبہ 211 ایکڑ ہے, جس میں 100 ایکڑ جو ہے وہ فیکٹری کو مختص ہے. اور ابھی تک جو ہے نا وہ اس میں تقریباً 11 ایکڑ کے جو ہے اس پہ آبادی جو ہے نا وہ فیکٹری کے اندر ہے. تو اس کے بعد یہاں پہ وقتاً فوقتاً پھر ڈفرینٹ پروجیکٹس ہوتے رہے. ہٹاچی کے بعد جو ہے نا پھر یہ AG-30 پروجیکٹ تھا وہ یہاں پہ ایگزیکیوٹ ہوا ہے. اس کے بعد پھر DPU 2030 لوکوموٹو تھے, ان کے پروجیکٹس یہاں پہ ایگزیکیوٹ ہوئے. اس کے بعد جو ہے ZCU 30 لوکوموٹو جو ہے وہ پروجیکٹ یہاں پہ ایگزیکیوٹ ہوا ہے. مین وائل 2001 میں جو ہے یہاں پہ ریہیبلیٹیشن کے پروجیکٹ جو ہے RG 2024 وہ یہاں پہ ایگزیکیوٹ ہوئے تھے جی. اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ کچھ ہاپر ویگنز بنے تھے فریٹ کے, اور کچھ کنورژنز ہوئی تھی, پاور وین بنائے گئے تھے اس میں. تو موجودہ وقت میں ہمارے پاس 2 پروجیکٹ جو ہے وہ فل سوئنگ میں چل رہے ہیں جی. ان میں جو سب سے پہلے ہے وہ ہم فریٹ ویگنز بنا رہے ہیں پاکستان ریلوے کے لیے. تو وہ ہے ہمارے پاس ZBKC اوپن ٹاپ ویگن ہوتے ہیں, جس میں ہم ڈفرینٹ کموڈیٹیز جو ریلوے ٹرانسپورٹیشن کے لیے یوز کرتے ہیں تو وہ یہاں پہ ہمارے پاس بن گئے. تو اس کے علاوہ ہمارے پاس جو دوسرا پروجیکٹ چل رہا ہے تو وہ AG-30 کی اپ گریڈیشن ماڈرنائزیشن چل رہی ہے. اچھا. تو یہ پروجیکٹ جو ہے یہ ہمارا اس میں جو OEM ہے ویب ٹیک ان کے ساتھ یہ ہمارا جوائنٹ پروجیکٹ جو ہے وہ چل رہا ہے. تو اس میں جو ہے نا ہم نے انشاءاللہ 16 AG-30 لوکوموٹو جو ہیں ان کو اپ گریڈ کر کے یہاں سے رول آؤٹ ہوں گے, جو پاکستان ریلوے کے سسٹم میں ایڈ ہو جائیں گے. اور اس سے انشاءاللہ جو ہمارے جتنے بھی لوکوموٹو ریلیٹڈ جو ہماری سروسز ہے وہ, تو انشاءاللہ امید ہے کہ ہم سپٹمبر میں جو ہمارا پہلا انجن ہے اس کو سٹارٹ کریں گے. ٹھیک. تو اس کے بعد جو اس کی مزید ٹیسٹنگ وغیرہ ہوتی ہے تو وہ جو ہے نا 2 ماہ میں جو ہے نا وہ تقریباً کمپلیٹ ہو جائے گی. تو اس کے بعد جو ہے نا پہلا لوکوموٹو وہ سسٹم میں ایڈ ہو جائے گا. تو اس کے بعد جو ہے نا یہ ایک بیلٹ بن جائے گی. تو انشاءاللہ مطلب ایک ماہ کے اندر کر کے وہ ایک لوکوموٹو جو ہے وہ سسٹم میں ایڈ ہوتا جائے گا. تو دوستوں باہر ایک جی اسٹیم لوکوموٹو کھڑا ہوا ہے, یہ مین ورک شاپ کا گیٹ ہے, یہاں سے ہم اندر جائیں گے. اور باہر یہ جی آپ کو اسٹیم لوکوموٹو نظر آ رہا ہے ایز اے مونوگرام کے طور پہ. آپ یہ کھڑے ہیں, مطلب کہ یہ اب ہر اسٹیشن پہ آپ کو نظر آتے ہیں. تو جی یہ ہے اس کی مین اندر جانے کی جو ہے مین رستہ. تو چلتے ہیں جی اندر, اسمبلی شاپ سٹارٹ کرتے ہیں, 1 بائی 1 آپ کو دکھاتے جائیں گے. یہ جی آپ کو یہاں پہ AG-30 کی باڈیز نظر آ رہی ہیں. AG-30 کی باڈیز پڑی ہوئی ہیں یہاں پہ, کیونکہ مین پروجیکٹ یہی چل رہا ہے اس میں AG-30 کا. اور یہ دیکھیں جی یہ فریٹ ویگنز یہاں بن رہی ہیں, تیار ہو رہی ہیں. دیکھیں فریٹ ویگنز تیار ہو رہی ہیں. اور اسی طرح کی یہ دیکھیں بلاک سیکشنز پڑے ہوئے ہیں. AG-30 لوکوموٹو کا جو مین پروجیکٹ یہاں پہ ابھی ریہیبلیٹیشن اور چل رہا ہے, اس میں برب جو اس ٹائم امپورٹنٹ پروجیکٹ چل رہا ہے وہ AG-30 کا چل رہا ہے.
تو یہ دیکھیں AG30 کی باڈیز پڑی ہوئی ہیں کیونکہ یہ پورے ری ایبلیٹیٹ ہو رہے ہیں اور اپ گریڈیشنز بھی اس کی چل رہی ہیں. دوستوں اس ٹائم میں موجود ہوں فیکٹری کے اندر اور ہر طرف جہاں پہ بھی میں دیکھ رہا ہوں یہاں AG30 ہے کیونکہ 16 AG30 لوکوموٹیوز کی یہاں پہ ری ایبلیٹیشن اور اپ گریڈیشن چل رہی ہے. یہ اب جو لوکوموٹیو ٹریک پہ دوڑیں گے وہ EFI سسٹم کے ساتھ دوڑیں گے اور ان میں یہ اپ گریڈیشن کی جا رہی ہے. ان کے تمام پرائم موورز کو اپ گریڈ کر دیا گیا بلکہ ایک قسم کا نیا ری ہیبلیٹیٹ اور اپ گریڈ کر کے انہیں دوبارہ ان لوکوموٹر میں انسٹال کیا جا رہا ہے. اور آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں جہاں جہاں دیکھیں گے آپ کو AG30 کا ہی تمام اسپیئر پارٹس نظر آئیں گے. تو چلتے ہیں آپ کو پوری فیکٹری کا وزٹ کرواتے ہیں. اس ٹائم موجود ہیں ہمارے ساتھ فقیر گل صاحب اسسٹنٹ ورکس مینیجر ہیں اور یہ جو پیچھے ہمارے سامنے آپ کو AG30 لوکوموٹر نظر آئے 6001 ہے اور انہوں نے پہلے 6001 کو پکڑا ہے اور اس کو کمپلیٹ کرنے کے مراحل کے قریب ہے. تو پوچھتے ہیں ان سے کہ اس میں کیا کیا انہوں نے نئی ایڈیشن کیا اور کیا کیا چیزیں ریفربش کی اور کیا نیا ایڈ کیا. سر اس میں یہ ہے کہ یہ ہمارے پاس ابھی پروجیکٹ ہے یہ 15 لوکوموٹیو کا اپ گریڈیشن کا جی ساتھ میں AG30 کا ایک اور بھی لوکوموٹیو ایکسیڈنٹل ہے جی 6022 ٹوٹل 16 ہو گئے جی 16 ہو گئے ہیں. تو اس کی ہم اپ گریڈیشن ماڈرنائزیشن کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اس میں پھر ہے کہ اس میں مختلف ماڈیفیکیشن ہم نے کی ہیں یا اس میں جو مطلب کمزوریاں تھیں وہ اس کی جگہ ہم نے اس کو مزید اسٹرینتھن کیا ہے اور اس کو مطلب ہم نے پلیٹ ورکنگ اس کی ہے جو دوسرے مختلف چیزیں. اس میں تو پھر AC کا بھی ہم نے پروویژن دیا ہے. AC ابھی اس کے اندر فٹڈ ہے. اچھا یعنی کہ AC آپ فٹ کر رہے ہیں اس میں؟ فٹ ہو گیا ہے. اچھا ہو گیا ہوا مطلب سارے جو لوکوموٹیو ہے نا اس میں AC فٹ ہوں گے یعنی کہ یہ تمام کو آپ AC کر دیں گے؟ جی زبردست. جی اس کے علاوہ اس میں الیکٹرونک ایئر بریک جو ہے وہ بھی ہم نے دوسرا نیا والا ڈال دیا ہے ویب ٹیک کا. یعنی کہ اس کو اپ گریڈ کیا آپ نے؟ اس کو بھی اس کو اپ گریڈ کیا. اس کے علاوہ اس کا جو ڈیزل انجن ہے یہ بھی EFI کے اوپر ہم نے کنورٹ کر. اچھا EFI کے اوپر کنورٹ کیا. اس میں جو پرانا تھا وہ سمپل 4 اسٹروک تھا؟ جی اور اس میں گورنر سسٹم. اچھا گورنر سسٹم. وہ گورنر اس کا ابھی ہم نے ڈیلیٹ کر دیا ہے اور اس کو ہم EFI کے اوپر لائے ہیں. یعنی کہ فیول ایفیشنسی اچھی ہو جائے گی اس کی. یہ تو بہت زبردست ہے جی. تو یہ جی اس میں انہوں نے ہمیں بتایا ہے. تو نیچے اس کا جو فریم ورک ہے اس میں بھی ایڈیشنز کی ہیں جو نیچے ٹرالی جو نئے پارٹس ہم نے لگائے اسی کے حساب سے اس کو ہم نے ماڈیفائی بھی کیا ہے. ماڈیفائی کیا ہے جی پھر اس کی کیمرنگ وغیرہ یا دوسری چیزیں مطلب اس کو کمپلیٹ ہم مطلب دیکھتے ہیں کہ کہیں پر کوئی مطلب اس طرح کوئی کمزوری تو نہیں ہے کہ آگے چل کے یا آپریشن میں ہمیں کوئی مسائل دیں گے. تو ان سب چیزوں کو ہم نے دیکھنا ہوتا ہے. یعنی کہ اس کا جو سٹرکچر ہے پرانا اس میں بھی آپ نے جو خامیاں تھی وہ دور کی ہیں؟ دور کر دی ہیں. جو کمزوریاں تھی اس میں بعض ہم نے مطلب نئے فیبریکیشن ورک کے ذریعے سے اس میں ہم نے کچھ نئے کام کیے کچھ پیچ ورک کیا اس میں. ٹھیک ہے. جی تو مطلب یہ پورا کوالیفائی کر کے پھر ہم نے یہ جب لوکوموٹیو یہاں سے نکلے گا تو ہم اسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ٹوٹلی نیو ہے؟ جی اپ گریڈ ہو گیا. اپ گریڈ ہو گیا جس کو ہم ری ایبلیٹیٹ بولتے ہیں کہ ری ایبلیٹیشن ہو کے آ گئی ہے. تقریباً اسی سینس میں کہہ سکتے ہیں ماڈرنائزیشن اور اپ گریڈیشن ہو گئی ہے. جی اس کی وائرنگ وغیرہ اس کے پینل وغیرہ جو ہے کچھ ہمیں نئے ملے ہیں کچھ ہم نے مطلب اس کو کوالیفائی کیا ہے اور اس کو لگایا ہے اور وائرنگ تو اس کی ساری مطلب نئی ڈل گئی ہے. اچھا اس میں جو آپ نے EFI سسٹم انسٹال کیا ہے کیا آپ نے یہاں پاکستان میں کیا ہے یا کہیں باہر سے منگوایا ہے؟ یہ باہر ویب ٹیک کمپنی کے ذریعے. تو ویب ٹیک جو کمپنی ہے ان کے اہلکار بھی آپ کے ساتھ یہاں کام کر رہے ہیں کہ؟ جی ان کے سروس انجینئر بھی ہیں ہمارے پاس. اچھا جی تو یہ وہ تو ویسے جرنلی مطلب اس کو واچ کرتے ہیں باقی اسٹاف ہمارا خود ہی سب کچھ. اچھا خود ہی یعنی کہ زیادہ تر آپ ورک یہاں اپنے ہی لوگ کر رہے ہیں پاکستان کے لوگ. ان سے یہ ہے کہ کوئی مٹیریل کا کوئی ایشو ہے ڈیزائن میں کوئی مسئلہ ہو تو آگے وہ کمیونیکیٹ کرتے ہیں. اچھا کمیونیکیٹ کرتے ہیں. اسٹاف ہمارا اپنا ہی ہے. آپ کا اسٹاف سارا اپنا ہی؟ جی اصل میں ہمیں تھوڑا اس میں یہ بینیفٹ ہے نا کہ یہ شروع میں جب یہ لوکوموٹیو بنے تھے 20 لوکوموٹیو جی 10 تو CBO ہی تھی 20 ہم نے ادھر بنائے تھے. ٹھیک ہے. تو اس کا ایکسپیرینس مطلب ہمیں پہلے سے ہے. جی بالکل. چلے یہ تو ایک آپ کے لیے خوش قسمتی ہے کہ یہ لوکوموٹیو پہلے آپ مینوفیکچر کر چکے تھے یہاں پہ اسمبل کیے تھے آئی تھنک باہر سے آئے تھے. نہیں اس میں
10 اس کے डी تھے اور جی 10 سی کے डी تھے. اچھا تو مطلب بہت سارا کام اس میں ہم نے کیا ہے, مطلب صرف اس کی اسمبلی نہیں اسمبلنگ نہیں کی. چلیں جی, یہ سر نے ہمیں ٹوٹلی بریف کیا. سر سے بس ہم تھوڑا سا پوچھیں گے ان کے بارے میں, ان کوچز کے بارے میں. جی. سر یہ کوچز مجھے نظر آ رہی ہیں, تو یہ ان کے بارے میں کچھ بتائیں. یہ سر ہمارے پاس ہے بھی زیڈ بی کے سی ٹی ٹائپ کے یہ ویگن ہے ہمارے پاس ٹرانسپورٹیشن کے لیے. ٹرانسپورٹیشن کے لیے اس میں ہم نے جو یہ ٹی کا لفظ لگایا ہے نا, جی جی, اس میں ایک ماڈیفیکیشن ہو گئی ہے کہ اس میں آپ کنٹینر بھی لوڈ کر سکتے ہیں. اچھا زبردست. اور یہ بالکل یہ نیو یہ مینوفیکچرنگ ہم کر رہے ہیں ادھر. اچھا یہ ذرا میری کریکشن کیجیے گا, یہ پہلے کوئلے کے لیے صرف استعمال ہوتی تھی یا کرش لینے کے لیے؟ دوسرے تھے. اچھا وہ دوسری ہیں. وہ پر ویگن وہ بھی ہم نے تیار کیے ہیں پہلے. وہ بھی آپ نے آئی تھنک 440. جی بالکل وہی وہ ہم نے تیار کیے ہیں. ابھی یہ اوپن ٹاپ ویگن بھی اس کو بولتے ہیں. جی سسٹم میں جو چل رہے ہیں اس کو زیڈ بی کے سی بولتے ہیں, اور اس میں ہم نے جو کنٹینر کے لیے جو ماڈیفیکیشن کیے تو یہ اب زیڈ بی کے سی ٹی ہو گیا, یعنی ٹی شو کرے گا کنٹینر کو. جی. ٹھیک ہے. تو سر اس کے علاوہ کوئی پروجیکٹ یہاں پہ چل رہا ہے اس ٹائم آن گوئنگ کے؟ ابھی یہی 2 پروجیکٹ ہی ہیں یہاں پہ. ابھی یہ 2 پروجیکٹ بھی ہیں ہمارے. اس کے علاوہ ریلوے کو ہم اسپیئر پارٹ بھی دے رہے ہیں. اسپیئر پارٹس میں مثلا کیا چیز؟ مطلب گیئر کیس ہو گئے, لیور وغیرہ, دوسرے پن بشز وغیرہ, یہ چیزیں مطلب کافی کوانٹٹی اس کی, تو بھی ہم ان کو دے رہے ہیں. اس کے علاوہ کوئی نامنیٹڈ ریپیئر کے لیا جاتا ہے جو مطلب بیان ان کی کیپیسٹی کے جو ریلوے کا باہر کا جو سسٹم ہے, تو وہ بھی ہمیں ادھر مطلب وہ ہم ریسیو کرتے ہیں. کیونکہ ادھر جو ہمارے پاس یہ فیبریکیشن کی فیسیلیٹی ہے نا, ریلوے میں اس طرح کی دوسری مطلب فیسیلیٹی نہیں ہے. جی. تو فیبریکیشن کا بڑا زبردست سیٹ اپ ہے ہمارا. اس کے علاوہ کوئی ایکسیڈنٹل لوکوموٹو ہو گئے یا دوسرے, وہ بھی ہم ادھر اٹینڈ. اچھا یہاں پہ ایکسیڈنٹل لوکوموٹو اس ٹائم کوئی ریپیئر کر رہے ہیں آپ؟ جی. یہ 6000 بیسیکلی یہ بھی ایکسیڈنٹل ہے. 921 جو ہے GU40 یہ بھی ایکسیڈنٹل کا ہے, اس کے اوپر ابھی ہم کام کر رہے ہیں. یہ GU40 جو آپ ہم نے بتایا, مجھے یاد ہے کہ یہ ایک فریٹ ٹرین کے ساتھ ہی تباہ ہو گیا تھا, بالکل کھل گیا تھا, اور لوگ یہ کہتے ہیں یہ اب ریپیئر نہیں ہوگا, تو آپ نے اس کو ریپیئر کرنا شروع کر دیا؟ جی کر دیا. کمپلیٹ ہو گیا ہے کہ ابھی ہو ابھی ٹائم؟ ابھی ان پروسیس ہے. اچھا ان پروسیس ہے. لیکن انشاءاللہ یہ زبردست. یہ جی پاکستان کی اپنی فیکٹری اور اس میں یہ کام ہو رہے ہیں, اور ماشاءاللہ سے یہ بہت زبردست میں نے یہاں دیکھا انوائرمنٹ بھی کا. اچھا ZBKCT کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے, کتنی ویگنز آپ یہ تیار کر رہے ہیں یہاں پہ؟ سر یہ ہمارے پاس جو پروجیکٹ ہے نا وہ 230 کا ہے. 230 کا ہے. 230 کا ہے. 115 ہم پہلے فیز میں بنا چکے ہیں. اچھا بنا چکے ہیں جی. وہ رننگ میں ہے؟ جی وہ ہم نے دے دیں. اس کے علاوہ 35 ابھی ہمارے مزید اس کے بعد بھی بننی ہے. جی تو 150 ہے ٹوٹل نمبر. ٹوٹل 150 ابھی وہ ان پروسیس ہے, وہ بھی ہم اس کے ساتھ کر رہے ہیں. اچھا ساتھ, یعنی کہ دونوں پروجیکٹ آپ کے ساتھ چل رہے ہیں. ہمیں اب لے کے جا رہے ہیں جی بوگی سیکشن میں, جو ہمارا فیبریکیشن سیکشن ہے. پھر بوگی فریم کی جو اسمبلی یونٹ ہے, جو پارٹس اس میں لگنے ہوتے ہیں, پھر یہ سیکشن ہے ہمارا. ادھر پھر مختلف پارٹس اس کے لگتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ جو AG30 کا فریم تیار ہو رہا ہے وہ یہاں ہو رہا ہے؟ جی. ادھر پیچھے جو فیبریکیشن سیکشن ہے فریم وہ تیار کرتے ہیں. باقی اس میں جو پارٹس وغیرہ لگنے ہیں وہ ادھر ہم فٹ کرتے ہیں. اچھا ادھر فٹ کرتے ہیں. یہاں سے یہ جو فریم جائے گا کمپلیٹ ہو کے جائے گا باہر, ویل وغیرہ لگ کے؟ جی یہ ادھر پر جائے گا. ادھر پر جو انڈر فریم وغیرہ اور جو اسٹرکچر ہے وہ ادھر اوپر رکھ دیا جائے گا. یعنی کہ یہاں کے نیچے آ جائیں گے اوپر, نیچے یہ جو اسے ٹرک بولتے ہیں آئی تھنک. جی ٹرک بھی بولتے ہیں. ویسے کیا بولتے ہیں اس کو؟ بوگی بھی بولتے ہیں, انڈر ٹرک بھی بولتے ہیں. انڈر ٹرک بھی بولتے ہیں. انڈر ٹرک آپ یہاں پہ ریپیئر کر کے اس میں, تو یہ بھی تمام ریہیبلیٹیشن کے پروسیس سے گزرے, اس کے بھی پارٹس نئے وغیرہ انسٹال کیے جا رہے ہیں سارے؟ جی کچھ نئے لگتے ہیں, کچھ ہم اس کو ریہیبلیٹیٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو یہ تو ہے بوگی سیکشن. اور یہ جو ویلز پڑے ہیں یہ کس کے ہیں؟ انہی کے ہیں. ZBKC. اچھا ZBKCT. تو یہ ZBKCT کی جو ٹرک ہے وہ بھی یہیں پہ تیار ہو رہے ہیں؟ بوگی سیکشن جو ہے ان کے جو نیچے ویلز وغیرہ لگیں گے وہ بھی اس میں فٹنگ وغیرہ اور یہ سب کچھ اسمبلیاں یہ ادھر ہم کرتے ہیں. باقی اس کا جو یہ سائڈ بیم وغیرہ ہیں یہ اس کے مختلف پارٹس ہیں. اچھا یہ وغیرہ یہاں ویل فٹ ہو جاتے ہیں اس کی کاسٹنگ ادھر ہوتی ہے لاہور میں. اچھا کاسٹنگ لاہور میں ہو رہی ہے؟ لاہور میں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. ادھر ہمارے پاس آتے ہیں تو اس میں پوری اسمبلی وغیرہ اور اسمبلی وغیرہ ہو رہی ہے. جی زبردست. یہ کون سی مشین ہے؟ یہ بوگی ملنگ مشین ہے. اچھا بوگی ملنگ مشین. جی یہ جو چھوٹے پارٹس ہیں
जी जी। पेंटिंग इसके अंदर इलेक्ट्रिक हीटर लगे हैं। अच्छा इलेक्ट्रिक हीटर लगे, तो ये पेंट को सुखाने के लिए जी, जी। छोटे पार्ट्स को मतलब कि पेंट करने के बाद उनको हीटिंग प्रोसेस से गुजारा जाता है। जी बिल्कुल, हीटिंग प्रोसेस इसका उधर होता है। हाँ। इसके अलावा जो हमारा बड़ा पेंटिंग बूथ है वो उस तरफ लगा है। अच्छा। अच्छा, पूरे लोकोमोटिव का वो पेंटिंग हम करते हैं, वो किस तरफ है? वो उस तरफ है। अच्छा, इसमें फिर जो रस्ट वगैरह उसको रिमूव करने के लिए हमारे पास शॉर्ट ब्लास्टिंग मशीन है, अच्छा। वेट ब्लास्टिंग मशीन है, ठीक और है। केमिकल ट्रीटमेंट का भी एक प्लांट है। अच्छा वो इस तरफ है। जी जी, ये केमिकल ट्रीटमेंट प्लांट है। अच्छा ये जो Phosphatic plant ये जो जिसको इनके ट्रक्स पड़े हैं जी, ये इधर जाते हैं पहले केमिकल में या पहले ब्लास्टिंग वाली तरफ जाते हैं? वो हम देखते हैं, मतलब उस हिसाब से इसको डिसाइड करना होता है कि इसको हमने शॉर्ट ब्लास्ट करना है, ग्रेट ब्लास्ट करना है, या केमिकल ट्रीटमेंट होनी है। या केमिकल ट्रीटमेंट होनी जी, है? जी। ठीक हो गया, ठीक हो गया। तो ये जो इनके पड़े हुए हैं कि कैबन वगैरह AG30 के हैं। AG30 के हैं, जी जी, तो इनमें वो ये पेंट शेंट हो रहे हैं, क्या हो रहा है ये इसकी हम क्वालिफिकेशन करते हैं, पैच वर्क करते हैं। जी, जी। दूसरे अगर छोटे मोटे पार्ट्स इसमें खराब है तो वो हम रिप्लेस करते हैं। ठीक है। ठीक हो गया। इसकी फिर ग्रेट ब्लास्टिंग और ये पेंट हो जाती है। बकाया जो इसके पार्ट्स हैं उधर असेंबली सेक्शन में लगते हैं। अच्छा असेंबली सेक्शन में जी, होते हैं। जी। जैसे ये कुछ वेल्डिंग प्रोसेस हुआ हुआ है इसके ऊपर। बिल्कुल, ये आप देख रहे हैं, ये देखिए अंदर ये कटिंग शटिंग ये हो गई है। ये इसके भी ये विंडोज भी हमने ये चेंज किए हैं। ये विंडोज का साइज बढ़ाया है कि वो बड़ा साइज वही है? है। बढ़ाया है ना? बड़ा है। मुझे बड़ा लगा। ये भी वही है कि ये भी कुछ इसमें भी कुछ किया है? इसमें भी थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशन हो अच्छा, गई है। ये अंदर आप ये देख रहे हैं, ये उधर साइड में ये एसी के लिए हमने मॉडिफिकेशन की। ये ऊपर आप जो देख रहे हैं, बिल्कुल, बिल्कुल, ये ठीक। कटिंग वगैरह जो है। अच्छा एसी लगा, क्योंकि पहले तो एसी इसमें आया ही नहीं था। नहीं, पहले इसमें नहीं थे, अभी इसमें ये प्रोविजन आ गई। अच्छा एक प्रोविजन आ गई एसी की। जी जी ये तमाम AG30 का ही पड़ा हुआ है इसमें। जी, ये मटेरियल उसका है, ये ZBKC का। अच्छा ZBKC का। तो ये आगे हम ये अनीलिंग फर्नेस है। अच्छा रील फर्नेस है। जी जी, ये इसमें कोई मटेरियल की शॉर्ट वो की जाती है? इसमें है कि आफ्टर वेल्डिंग अगर इसमें कोई स्ट्रेसेस आ जाते हैं ना, बिल्कुल। तो उसको ख़त्म करने के लिए इसकी अनीलिंग हो जाती है मुख्तलिफ पार्ट्स में। ठीक होगा, ठीक होगा। इसके अलावा जो दूसरे रेलवे के लिए मतलब कोई हमने कोई असेंबली करना होता है या खासकर फैब्रिकेशन वर्क, मतलब कोई डैमेजेस आ जाते हैं, क्रैक वगैरह, तो वो भी हम इधर अटेंड करते हैं। अच्छा अटेंड करते हैं। जी जी, ये इधर अपने को ये कौन सी है जी? CNC CNC थर्ड पंच मशीन। ये अब बंद है जी, अभी तो छुट्टी का टाइम हो चुका है। छुट्टी का टाइम हाफ डे था, हफ्ते का दिन है, हाफ डे है, छुट्टी हो चुकी है। तो जी जितना गुल साहब हमें ब्रीफ कर सकते हैं तो वो हम तो इनसे ले रहे हैं नॉलेज। और लेकिन ये बहुत ही शानदार काम हो रहा है यहाँ पर, वर्किंग अच्छी चल रही है। फ़कीर गुल साहब ने मुझे बड़ा ज़बरदस्त चीज़ बताई। ये जो इनका मेन स्टोर है और ये पूरा ऑटोमेटिक कंट्रोल है, यानी कि कंप्यूटर पे पार्ट्स को देखा जाता है और पार्ट्स वो क्रेन जाती है, वो उस पार्ट्स को वहाँ से उठा के डिसलोकेट जो जगह उसको दी जाती है वहाँ से उठा के वो खुद ब खुद अपनी जगह पे वो ले आता है पार्ट्स को उठा के, यानी कि जो रिक्वायरमेंट होती है। तो ये एक बड़ा ज़बरदस्त मतलब कि ऑटोमेटिक स्टोर है जिसमें पार्ट्स को ढूंढना मुश्किल नहीं है, पार्ट्स को रखना और यहाँ से निकालना मुश्किल नहीं है। और ये मटेरियल पड़ा हुआ है कुछ ही यहाँ से पे, तो यहाँ पे व्हील्स पड़े हुए हैं। अब देखें जी लीफ स्प्रिंग्स पड़े हुए हैं। तो ये देखें ये जो वैगन्स बन रही हैं यहाँ पर काफ़ी तादाद में ये पड़ी हुई हैं। ये देखें जी ये अंदर काफ़ी तादाद में, और यहाँ पर भरपूर काम चल रहा है इस टाइम। और मैं आपको एक और चीज़ दिखाना चाहता हूँ जी, यहाँ पे जो जंग या कुछ क्रोजन वगैरह उतारने के लिए जो ब्लास्टिंग की जाती है उसके लिए ये रूम है पूरा, जो मैनुअली ऑपरेट होता है। ये पूरा रूम है जिसके अंदर ग्रिड ब्लास्टिंग वगैरह होती है। ये देखें ब्लास्टिंग होती है, जो मटेरियल ब्लास्टिंग में इस्तेमाल किया जाता है वो ये नीचे पड़ा हुआ है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये मटेरियल है जी जिसके साथ ब्लास्टिंग की जाती है और जंग वगैरह को रिमूव किया जाता है। तो ये आप ये देखें ये कितना बड़ा है कि इसमें पूरा लोकोमोटिव भी आ सकता है और उसकी पूरी बॉडी की आप मतलब कि कर सकते हैं। ये पूरा जी
पूरी सैंड ब्लास्टिंग भी कहते हैं, ऐसे सैंड तो नहीं, ये दूसरे कार्बोरेटेड ब्लास्टिंग है, तो ये उसके में इस्तेमाल। तो अब आपको ना पेंट शॉप दिखाते हैं जी, इनकी जो पेंट शॉप है उस तरफ चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे काम बहुत स्पीड में हो रहा है। तो लोकोमोटिव फैक्ट्री रसालपुर में आपको मैं जो मंज़र दिखा रहा हूँ, यहाँ से आपको फील तो आ रही होगी कि काम हो रहा है। कौन कहता है कि पाकिस्तान रेलवे काम नहीं कर रहा? काम कर रहा है जी। ये देखें कितनी तादाद में ये वैगन्स रेडी खड़ी हैं और फुली मैन्युफैक्चर पाकिस्तान रेलवे खुद कर रहा है। इसमें ये नहीं कि कोई बाहर से नहीं, ये खुद बनाई जा रही हैं। यहाँ पर 230 का प्रोजेक्ट है आई थिंक टोटल, ये अभी उन्होंने बताया था मुझे अब सही, तो ये अभी यहाँ चल रहा है। तो चलते हैं जाके पेंट शॉप देखते हैं इनकी। तो ये देखें जी, यहाँ लिखा जी कोर बॉडी पेंटिंग बूथ। ये जी पेंटिंग बूथ है जिसके अंदर पेंट किया जाता है। अंधेरा है काफ़ी, अभी एक है जी अंदर ZBKCT अंदर पेंट होने के लिए खड़ी है। चलते हैं जी अंदर दिखाते हैं आपको, क्योंकि ये जहाँ भी होते हैं डस्ट प्रूफ होते हैं। तो चलते हैं अंदर, अंधेरा है वैसे, तो देखते हैं जी। ये जो खड़ी है ZBKCT जो पेंट होने के लिए यहाँ पे है, और अंदर बिल्कुल ही अंधेरा है, अभी लाइट है नहीं है, तो नहीं तो ये मैं आपको दिखाता। ये थोड़ा सा अगर आपको नज़र आए, ये पेंटिंग बूथ है। तो पेंट होके निकली है और ये पेंट बूथ है जहाँ पे अंदर पेंट आपको दूसरी तरफ से भी दिखाया मैंने, और ये हिस्सा भी इसका है, यहाँ पे पेंट होता है। सर ये बताइएगा, जब कोई लोकोमोटिव आपके पास आता है रिहेबिलिटेशन के लिए या अपग्रेड, सबसे पहला उसका मरहला क्या होता है? पहला तो ये है कि इसके जो पार्ट्स लगे हैं पहले से, उसकी हमने डिसमेंटलिंग करनी है। बिल्कुल ठीक अंडर है। फ्रेम को अपने पूरा खाली करना होता है। ठीक है, ठीक हो गया। इसकी बोगीज वगैरह, उसमें जो फिटिंग वगैरह सब हमने खोलनी होती है। ठीक है। इसकी हमने क्वालिफिकेशन करनी होती है। क्वालिफिकेशन मतलब कोई इसमें ऐसा कोई पार्ट है जो कमज़ोर है, जो क्रैक है इसमें, या दूसरा कोई मसला है इसमें, तो हम उसको रिप्लेस करते हैं या रिपेयर करते हैं। और देख के हम फिर डिसाइड करते हैं कि इसका अब क्या होना है। ठीक हो गया। और इसके बाद फिर इसकी क्लीनिंग वगैरह, और इसके बाद फिर नए सिरे से इसकी फैब्रिकेशन वर्क शुरू हो जाता है। जी, वेल्डिंग वगैरह। तो इसकी सारी क्वालिफिकेशन हो के फिर ये जाता है असेंबली में। असेंबली में जो है इसका पाइपिंग वर्क है, इसके अलावा जो दूसरे मैकेनिकल पार्ट्स है उसकी फिटिंग होती है, इसकी वायरिंग वगैरह, इसके इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स उसकी फिटिंग होती है, पाइपिंग पेंट वगैरह ये सब असेंबली सेक्शन में होता है। जी। तो सर आप मुझे थोड़ा सा ये बता दीजिएगा, मैं आखिरी सवाल आपसे कर रहा हूँ क्योंकि आपको पसीना बहुत आ गया, मुझे भी बहुत आ गया। तो आखिरी सवाल ये पूछना चाह रहा हूँ कि यहाँ पे माजी में जी जो सबसे पहला प्रोजेक्ट था वो कौन सा स्टार्ट हुआ? हिटाची का था। हिटाची, ये जिसे PHE कहते हैं। PHA उसमें 23 लोकोमोटिव हमने बनाए थे। अच्छा, 23 PHA लोकोमोटिव यहाँ मैन्युफैक्चर हुए थे। जी। अभी जो अपग्रेडेशन और मॉडर्नाइजेशन है ये 30 लोकोमोटिव की, तो इसमें भी ये 30 लोकोमोटिव हैं। जी। तो इसमें 10 तो CBO आए थे। अच्छा। बाकी बकाया जो 20 लोकोमोटिव है उसको हमने इधर मैन्युफैक्चर किया है। अच्छा, इधर मैन्युफैक्चर किया है। जी। इसके अलावा DPU का भी इधर वो प्रोजेक्ट चला था, उसमें 5 किए थे आपने कि 54 किए थे। 69 का प्रोजेक्ट 69 का प्रोजेक्ट था। जी। 15 उधर से CBO आए थे। ठीक है। इसके अलावा हमने रिबिलिटेशन और भी इसमें की है, ये RG 2024 की। अच्छा, RG 2024 की है। ठीक है। इसके अलावा जो होपर वैगन है बिल्कुल वो भी हमने इधर बनाए 440 आई थिंक। जी। इसके अलावा जो पावर 1 into ब्रेक 1 का कन्वर्जन है वो भी हमने इधर किए थे। अच्छा। तो मतलब ये है कि पहले तो यूनिट बेसिकली था लोकोमोटिव के लिए, लोकोमोटिव मैन्युफैक्चरिंग के लिए था, लेकिन उसके बाद हम मॉडर्नाइजेशन के ऊपर चले गए और दूसरी सरगर्मियाँ भी शुरू हो गई, यानी कि मल्टीपर्पज हो गए अब आप। मल्टीपर्पज जी बिल्कुल। ये वैगन वगैरह और ये चीज़ें भी हम इसमें मतलब ये अभी मैन्युफैक्चर कर रहे हैं माशाल्लाह। जी। साथ ही साथ रेलवे के लिए ऑपरेशन के लिए हम स्पेयर पार्ट भी उनको दे रहे हैं। स्पेयर पार्ट्स भी दे रहे हैं। स्पेयर पार्ट की मुसलसल एक ज़रूरत होती है, सारी बात है, वो तो ज़रूरी है। हम इधर करते हैं। जी। बहुत शुक्रिया सर आपका। फ़कीर गुल साहब ने बड़ा ब्रीफली हमें विज़िट भी कराया और बड़ा ही ज़बरदस्त इनका जो एक तजर्बा है इसके पीछे। और ये यंग आए थे, जब ये AG30 आए थे ये भी यंग थे और दोबारा इनके सामने ये आ गए।
بڑا اچھا لگا یہ سن کے کہ یار پاکستان میں بھی ایسے کام ہو رہے ہیں اور ریلوے کے اندر. بہت شکریہ آپ کا. میرے سامنے کھڑا ہے یہ GEU 20 4559 694569. یہ جی ایکسیڈنٹل لوکوموٹیو ہے جو یہاں ریپیئر کے لیے آیا ہوا ہے. اور دیکھتے ہیں جی اس میں سارے کھلا پیا ہے کھول چڑھیا ہے نو تے. اس کی بھی جی ریپیئر مینٹیننس چل رہی ہے. یہ بھی ایکسیڈنٹل لوکوموٹیو ہے اور اس میں سے اس کا ڈیزل لوکوموٹیو نکالا ہوا ہے. تو اس کا بھی ریپیئرنگ کا عمل جاری ہے. ساتھ ساتھ تمام لوکوموٹیوز اور یہ ریپیئرنگ بھی چل رہی ہے. اور یہ آگے سے دیکھیں نا ایکسیڈنٹل لگ رہا ہے کہ اس کا ایکسیڈنٹ اچھا خاصا ہوا ہے. جی دوستوں یہ پڑا جی 9021 جو ایکسیڈنٹ میں تباہ ہو گیا تھا. یہ دیکھیں 9021 لوکوموٹیو تباہ ہے. یہ ری مینوفیکچرڈ ہو رہا ہے جی یہاں پہ. ڈرائیور کیب اٹینڈنٹ لوکو نمبر 9021 GU 40. تو یہ بھی یہاں جی مینوفیکچرنگ ہونے کے لیے آیا ہوا ہے. لوکوموٹیو کو یہاں پہنچا دیا گیا ہے اور یہ بھی جلد ہی یہاں پہ مینوفیکچر ہو جائے گا. اور یہ بڑی بڑی کرینز آپ دیکھ رہے ہیں میرے اوپر اوور ہیڈ کرینز جن سے ان کو شفٹ کیا جاتا ہے. یہ 6021 لوکوموٹیو کا جی فریم میرے سامنے موجود ہے جس کا کام جاری ہے. زور و شور سے کام جاری ہے یہاں پہ. اس پہ ویلڈنگ ورک جو بھی ہو رہا ہے یہ اس پہ سٹارٹ ہے کام. یہاں پر AG30 کی کیب ہے, کیب موجود ہے. دیکھیں جی اس کو نمبر لگا ہوا ہے 6003 لوکوموٹیو کی یہ کیب ہے. اور اگر میں بتاؤں تو یہ جی کاٹی گئی ہے اوپر سے AC کے لیے. پہلے اس میں AC موجود نہیں تھا, اب یہاں پر AC لگایا جا رہا ہے. اور تمام اس کے جو باڈی ہے اس کو جو خرابی تھی اس کو دور کر کے اس کو دوبارہ ریپیئر کر کے بنایا جا رہا ہے. یہ جی میں کیب کے اندر ہوں. بلیو ٹائگرز کو ایک دفعہ پھر اس میں نئی روح پھونکی جا رہی ہے. نہیں جی دوستوں اب میں آپ لوگ دوبارہ 6001 کے پاس جو اسمبلی کے بالکل قریب ہے جس میں تقریباً کافی پارٹس لگ چکے ہیں اور انسٹال ہو چکے ہیں. دیکھیے اس کا ٹرک بھی انسٹال ہو چکا ہے تقریباً. اور یہ مینوفیکچرنگ کے بالکل قریب ہے. 6001 لائٹس لگی ہیں, پینٹنگ کے بھی قریب ہے یہ اس پہ. تو چلتے ہیں ذرا اوپر آپ کو دکھاتے ہیں اس کو. نہیں جی دوستوں اب ہم آ چکے ہیں کیب کے اندر. اور یہ دیکھیں جی یہ سسٹم انسٹال کر دیا گیا ہے. تھروٹل وغیرہ بریک سسٹم انسٹالیشن ہو رہی ہے. اور سب سے بڑی یہ موڈیفکیشن جی یہ AC انسٹال ہو چکا ہے. اب جو ڈرائیور حضرات ہیں وہ AC میں کام کریں گے. یعنی کہ پہلے یہ تندور کی طرح گرم ہوتا تھا, لوگ اس کو تندور بولتے تھے, لیکن اب یہ تندور نہیں ہے. اب یہ ٹھنڈی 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 ہوا آئے گی یہاں پہ. ٹھنڈی کھوئی جس کو کہتے ہیں یہ وہ ہے. تو دوستوں دیکھیں پنکھے بھی بڑے پیارے انسٹال کیے جا رہے ہیں چھوٹے چھوٹے. اور ایک اچھی مجھے لگی ہے یہ کہ بڑا اچھا ڈیزائن دیا ہے نا. اور یہ لائٹس بھی نیو لگ گئی ہیں. اور کیب ماشاء اللہ اس کی کیب تو ویسے بہت بڑی کیب ہے. اور یہ جی الیکٹرک پینل دکھائیں ذرا ادھر. الیکٹرک پینل انسٹال کیا جا رہا ہے. تمام آپ دیکھیں کہ ریہیبلیٹیشن میں ہر چیز کو بدل دیا جاتا ہے. تو یہ بدلا جا رہا ہے. اسی طرح اس کے اس طرف بھی الیکٹرک پینل کھلا ہوا ہے. اور یہ میں اب آپ کو پیچھے جا کے دکھاتا ہوں جو اس کا جو کمپلیٹ یونٹ باہر سے ہو کے آیا ہے اپ گریڈ. یہ جی اس کا الیکٹرک پینل ہے. یہ بھی الیکٹرک پینل جنریٹر وغیرہ. اور دوستوں یہ ہے ڈیزل لوکوموٹیو کا جو مین حصہ جو ہے ڈیزل انجن. یہ ڈیزل انجن ہے. یہ پورا کا پورا یونٹ باہر گیا تھا اور باہر سے یہ ریہیبلیٹیٹ ہو کے آیا. اور اس میں ای ایف آئی سسٹم کو انسٹال کیا گیا ہے. ای ایف آئی سسٹم آپ سمجھتے ہیں کہ کیا ہے, کیونکہ ای ایف آئی سسٹم انسٹال کرنے سے یہ فیول ایفیشینٹ ہو جائے گا. آگے آئے گی. اسی طرح اس کے ڈفرنٹ پارٹس انسٹال کیے جا رہے ہیں.
इधर कंप्रेसर रूम है, होगा, ऊपर रेडिएटर्स लगेंगे इसके। अभी ये कंप्लीट होने के बिल्कुल करीब ये तकरीबन, ये देखें ये इसके सिलेंडर वगैरह इंस्टॉल हो चुके हैं। और ये है जी ब्लैक बॉक्स। ब्लैक बॉक्स जो होता है जी उस किस में होता है, एयरक्राफ्ट में। ये जी रेलवे लोकोमोटिव में भी ब्लैक बॉक्स लगाया जाता है और ये बिल्कुल टेल पे होता है। ये भी लोकोमोटिव की टेल है, क्योंकि लोकोमोटिव के ना पीछे से हिट होने के चांसेस कम होते हैं, क्योंकि पीछे आपको पता ट्रेन होती है उसके, ये वो हिस्सा है जो कम डैमेज होता है। वैसे देखा गया है बहुत कम डैमेज होता है, इसलिए इसको यहाँ इंस्टॉल किया गया है। 6002 लोकोमोटिव इसी तरह हमारे पीछे है, इसकी अभी कैब नहीं रखी है, लेकिन अनकरीब इसको भी यहाँ पे लगा दिया जाएगा। तो दोस्तों ये AG30 की कंप्लीट असेंबली मैंने आपको दिखाई जो। तो दोस्तों ये है रिहेबिलिटेशन एंड अपग्रेडेशन एंड मॉडर्नाइजेशन। इन तीनों चीज़ों का मतलब ये है कि लोकोमोटिव को कंप्लीट अपग्रेड कर दिया गया है। रिहेबिलिटेट का मतलब है कि इसके तमाम पार्ट्स को दोबारा से उनको रिपेयर करके लगा दिया गया, जहाँ नए पार्ट्स के उसमें नए पार्ट लगा दिए गए, और पूरे लोकोमोटिव को एक दफ़ा खोल के रख देते हैं और दोबारा इसको असेंबल किया जाता है। तो दोस्तों बड़ा स्पीड से काम जारी है। यहाँ पे पहले फेज़ में 16 लोकोमोटिव्स को ये रिपेयर किया जा रहा है यहाँ पर लोकोमोटिव फैक्ट्री रसालपुर में। तो दोस्तों चलते हैं जी अब नीचे और नेक्स्ट पार्ट देखते हैं इसका। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं तो ZBK-CT आपको काफ़ी तादाद में नज़र आ रही है। ये यहाँ ही लोकल मैन्युफैक्चर हो रही हैं हमारी रसालपुर फैक्ट्री में, और लोग कहते हैं यहाँ काम नहीं हो रहा। काम क्यों नहीं हो रहा? काम तो हो रहा है। दोस्तों ये था आज का विज़िट पाकिस्तान लोकोमोटिव फैक्ट्री रसालपुर का, जो विज़िट हमने यहाँ किया। आपने यहाँ के वर्क्स मैनेजर जो थे उनकी भी बात सुनी, असिस्टेंट वर्क्स मैनेजर साहब ने जो विज़िट कराया उनकी भी बात सुनी, और यहाँ जो ऑन गोइंग प्रोजेक्ट चल रहे हैं वो मैंने आपको दिखाए। और यहाँ से ये अंदाज़ा हुआ कि जी पाकिस्तान में काम हो रहा है। जो लोग कहते हैं काम नहीं हो रहा, ये कैसे हो सकता है, यहाँ पर काम हो रहा है। तो अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा क्योंकि हालत मेरी बुरी हो चुकी है। लाहौर से चलने के बाद हम यहाँ पहुँचे और गर्मी की वजह से भी हालत शदीद ख़राब हो चुकी है। तो इंशाअल्लाह आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगेगी PLF की, पाकिस्तान लोकोमोटिव फैक्ट्री की। तो दोस्तों इसमें हिस्ट्री भी आपको बता दी, ऑन गोइंग प्रोजेक्ट, जो प्रोजेक्ट पहले चल रहे थे वो भी बता दिया। तो इंशाअल्लाह नई वीडियो के साथ आपके साथ दोबारा हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अपने दोस्त, अपने होस्ट मियां अज़हर महमूद को इजाज़त दें। इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी आपके साथ। जो मेरे चैनल पर न्यू है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मेरी वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इंशाअल्लाह दोबारा नए और अच्छे व्लॉग के साथ मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।